बैक अमरीकी सदर हर हाल में ग्रीन लैंड पर कब्जे के ख्वाहिशमंद। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ग्रीन लैंड को डेनमार्क से खरीदने का इरादा रखते हैं। मार्को रूबियो अगले हफ्ते डेनमार्क के हुकाम से इस हवाले से बातचीत करेंगे। व्हाइट हाउस पहले ही वाज़े कर चुका है कि ग्रीन लैंड के हुसूल के लिए फौजी कार्रवाई को रद्द नहीं किया जा सकता, लेकिन सदर डोनाल्ड ट्रंप सिफारती अमल को तरजीह देंगे। इटली की वज़ीर आज़म का कहना है कि ग्रीन लैंड में फौजी कार्रवाई नेटो के लिए तबाहकुन साबित होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कालदम टीटीपी का सियासी विंग है, इन पर हमला नहीं होगा। वफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा केपी में मुसल्लत हुकूमत के जहन छोटे हैं, कौम जो खुमियाजा भुगत रही है उसके पीछे तहरीक इंतशार है। एक शख्स ने मुल्क की फॉरेन पॉलिसी को अपनी सियासत की भेंट चढ़ाया, सियासी हरीफों की ख्वाहिश थी मुल्क डिफॉल्ट हो जाए। अब हुकूमती इक़दामात के समरात आना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान ने मौरका हक में फैसला कुन कामयाबी हासिल की। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान ने कामयाबी के झंडे गाड़े। पीटीआई टीटीपी का सियासी विंग है, इनका लीडर कहता था दहशतगर्दों को शहीद। आज जो कौम खमियाजा भुगत रही दहशतगर्दी का, उसके पीछे ये तरीके इंतशार है जो टीटीपी का सियासी विंग है। रद्दुल फसाद और ज़रबे अज़ब के बाद इसी जमात ने वापस लाके दहशतगर्दों को बसाया। इसीलिए ये इसकी मजम्मत नहीं करते दहशतगर्दों की। दहशतगर्द तो इनके माई बाप हैं, वो तो इनको जो है वो पैसे कमा के देते हैं। खैबर पख्तूनख्वा वहाँ पे बदकिस्मती से एक ऐसी हुकूमत मुसल्लत है जिनके जहन बहुत छोटे हैं, ताने ख़वातीन पे कसते हैं, और जहाँ पे टीटीपी की बारी आती है तो वहाँ पे आप बैठ जाते हैं झाग की तरह। ये डरते हैं कि हमारे पर हमला ना हो, मगर इन पर हमला इसलिए नहीं होता। इस एक सियासी जमात पे ये मुबारक है, इन्होंने एग्जामिशन ली हुई है टीटीपी से, क्योंकि ये इस तरह की ऑलिव ब्रांच एक्सटेंड करते हैं। ये दहशतगर्दों से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करते हैं, ये उनकी सहूलत कारी करते हैं, ये उनको पनाहगाहें देते हैं। मैं कहता हूँ बतौर पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात के, टीटीपी का आखिरी दम तक ताक़ुब करेंगे, इनको एलिमिनेट करेंगे। 2025 हर हवाले से कामयाबियों का साल था। एक जंग जिसको पाकिस्तान ने स्ट्रेटेजिकली जीता, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज ने जो है वो फतह के झंडे गाड़े। 2025 मईशत की बहाली का था। इकोनॉमी के हवाले से जो इक़दामात उठा रहे हैं उसके नताइज आना शुरू हो गए हैं। स्टॉक एक्सचेंज आपकी बेस्ट परफॉर्मिंग है। फॉरेन रेमिटेंस का फिगर आया है $3.6 अरब दिसंबर के महीने के लिए, तो ये 17% इजाफा है। और वफाकी हुकूमत ने मुज़ाकराती अमल शुरू न होने का ज़िम्मेदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करार दे दिया है। वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी उमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी कहते हैं कि पीटीआई मुज़ाकरात के लिए वक्त और जगह का तयन करे, हुकूमत तैयार है। समा इस्लामाबाद के डेप्यूटी ब्यूरो चीफ बेहजाद सलीमी डॉक्टर तारिक फजल चौधरी के साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी बेहजाद, क्या कहना है डॉक्टर तारिक फजल चौधरी का? और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माबैन मुज़ाकरात के हवाले से बातें तो हो रही हैं, लेकिन इन मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज नहीं हो पा रहा। तो इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वफाक पार्लिमानी अमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, इनसे बात करते हैं। चूंकि ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से की गई थी कि मुज़ाकरात होने चाहिए, तो हमने बड़ी खुशदिली के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब की क़यादत में हमारी पूरी टीम ने ये बात कही कि हम मुज़ाकरात के हक में हैं, हमें इसमें कोई एतराज़ नहीं है, आप वक्त का या जगह का तयन करें। लेकिन जो आपने सवाल किया है कि सबसे बड़ी रुकावट क्या है, तो सबसे बड़ी रुकावट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी इख्तलाफात और उनकी मुज़ाकरात के हवाले से कन्फ्यूजन है। एक ग्रुप कहता है मुज़ाकरात होने चाहिए, दूसरा ग्रुप कहता है कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए, और जो मुज़ाकरात करेगा उसका इमरान खान से कोई ताल्लुक। एक कहता है कि गवर्नमेंट से मुज़ाकरात होने चाहिए, दूसरा ग्रुप कहता है कि नहीं, एस्टैब्लिशमेंट से होनी चाहिए। डॉक्टर साहब, जो स्पीकर कौमी असम्बली के जरिए मुज़ाकरात की बात है, तो उसमें तो ज़ाहिर है कि वो सिर्फ पार्लिमानी लोगों से बातचीत कर सकते हैं, तो बड़े स्पेक्ट्रम पे बातचीत का क्या मैकेनिज्म होगा, वो कैसे तय होगा? जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब की भी एक तजवीज़ आई कि मियां नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और दीगर पीटीआई की क़यादत के दरमियान बातचीत होनी चाहिए, इसमें कोई पेशरफ्त हो सकती? देखिए बराज साहब, इसमें कोई आप ये कहें कि 2 और 2 4 की तरह फार्मूला नहीं होता मुज़ाकरात में। स्पीकर साहब की बात इसलिए हम बार बार करते हैं कि वो एक न्यूट्रल फोरम है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान गाए बगाए स्पीकर साहब के ऑफिस आते रहते हैं। पीटीआई का कहना है कि अपोजिशन लीडर्स की तकर्री ना करके हुकूमत बदनीति का मुजाहरा कर रही है, तो क्या वजह है कि अभी तक महमूद अचकज़ई और उधर जो अल्लामा नासिर अब्बास हैं उनको सेनेट में अपोजिशन लीडर मुकर्रर नहीं किया जा रहा? ये सारे मुज़ाकरात ना करने के बहाने। देखिए, अपोजिशन लीडर की तकर्री एक बिल्कुल अलग सब्जेक्ट है। जी, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी का कहना है कि हुकूमत मुज़ाकरात के लिए संजीदा है, लेकिन इस हवाले से खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंफ्यूजन का शिकार है। अगर पीटीआई के साथ मुज़ाकरात का अमल शुरू होता है तो ये मरकजी लीडरान की सतह पर भी आइंदा जा सकता है।
جی بیضا سلیمی بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر طارق فضل چودھری کے ساتھ سما کے ڈپٹی بیورو چیف بیضا سلیمی موجود تھے. آگے بڑھتے ہیں اور ایک اور اہم معاملہ اس سے متعلق بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں نے IMF پروگرام کی 3 قسطوں سے بھی زیادہ ڈالر صرف 30 دن میں وطن بھیج دیے ہیں. دسمبر میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے 3 ارب 60 کروڑ ڈالرز وطن بھیجے ہیں. اسٹیٹ بینک نے ترسیلات زر کا ماہانہ ڈیٹا جاری کر دیا ہے. سید رضوان عالم نے رپورٹ تیار کی ہے, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. اوورسیز پاکستانی ملک کا سرمایہ نئے سال کی بڑی خوشخبری دے دی. IMF پروگرام کی 3 قسطوں سے بھی زیادہ صرف 30 دن میں ڈالرز وطن بھیج دیے. اسٹیٹ بینک نے بیرون ممالک سے آنے والی ترسیلات زر کا ماہانہ ڈیٹا جاری کر دیا. 6% اضافے سے سب سے زیادہ 81 کروڑ ڈالر سعودی عرب سے پاکستانیوں نے وطن بھیجے. UAE میں رہنے والے پاکستانی بھی پیچھے نہ رہے. 15% اضافے سے 72 کروڑ 60 لاکھ ڈالر وطن بھیج کر دوسرے نمبر پر آئے. برطانیہ سے پاکستانیوں نے 28% اضافے کے ساتھ 56 کروڑ ڈالر کا زر مبادلہ وطن بھیجا. 39% کے اضافے سے خلیجی ممالک کے پاکستانیوں نے 50 کروڑ ڈالر وطن بھیجے. اسٹیٹ بینک کے مطابق دسمبر میں اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے بھیجی گئی رقم 3 ارب 60 کروڑ ڈالر تھی. ترسیلات زر میں ماہانہ بنیاد پر 13% اور سالانہ بنیاد پر 17% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. ماہرین کے مطابق ترسیلات زر بڑھنے سے پاکستان کا تجارتی اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ قابو میں آئے گا. سید رضوان عالم, سما, کراچی. ادھر اسلام آباد میں پولن الرجی سے نمٹنے کا مشن ہے. لگ بھگ 30,000 پیپر ملبری درخت کاٹ دیے گئے ہیں. F9 پارک, شکرپڑیاں سمیت بڑے سیکٹر سے مضر صحت درختوں کی کٹائی کی گئی ہے. کاٹے گئے ہر درخت کے بدلے 3 نئے پودے لگانے کا عزم بھی کیا گیا ہے. 40,000 سے زائد ماحول دوست درخت لگائے جا چکے ہیں. مزید 18,000 درخت لگانے کے لیے ٹینڈر بھی جاری کر دیا گیا ہے. شہریوں کا کیا کہنا ہے یہ بھی دیکھیے. حوالے سے یہ کاٹے گئے ہیں تو پھر یہ ایک درست اقدام ہے. اب دوبارہ اگر ماحول دوست لگائے جا رہے ہیں تو وہ بھی میرے خیال میں اچھا اقدام ہے. باقی وقت تو پھر اس میں لگے گا دوبارہ ان درختوں کو بہتر ہونے میں. کہا جاتا ہے کہ یہاں پہ جنگلی شہتوت لگا ہوا تھا جو پولن جو لوگ افیکٹڈ ہے پولن الرجی سے ان کو افیکٹ کر رہا تھا. یہ جو اس ٹائم پلانٹیشن ہو رہی ہے یہ آئندہ جا کے پاکستان کے لیے خاص طور اسلام آباد کے لیے کتنی افیکٹڈ ہوگی. ان پودوں کا کس طرح سے خیال رکھا جائے گا. پیپل ملبری کی وجہ سے پیشنٹس کو یہ ایشو آ رہا ہے کہ یہاں پہ یہ الرجی سے اسپریڈ ہوتا ہے. یہ جو ملبری ہے اس کو ریموو کیا, اس کی جگہ پہ اسی لیے یہاں پہ 7 to 8 اسپیشیز ڈفرینٹ پلانٹیشنز کر رہے ہیں سائٹس پہ. تو یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے. نئے پودے لگانے سے اسلام آباد کی خوبصورتی بھی ہوگی اور پولن الرجی جو ہے نا وہ بھی کم ہو جائے گا. اسلام آباد میں درختوں کی کٹائی اور شجرکاری سے متعلق بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں وفاقی وزیر برائے ماحولیاتی تبدیلی جناب مصدق ملک صاحب. مصدق ملک صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. فرمائیے گا کہ اسلام آباد میں درختوں کی کٹائی کی باتیں گردش میں ہیں, اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے, آپ کے علم میں ہے یہ بات؟ دیکھیے بات یہ ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اسلام آباد میں سینکڑوں نہیں ہزاروں درخت کاٹے گئے ہیں. اور اس سے وہ لوگ جن کو ایستھما ہو یا بالخصوص وہ لوگ جو COPD کا شکار ہوں, جن کی زندگی ختم ہو سکتی ہے اس طرح کی الرجی سے, وہ تمام الرجیز ایک خاص قسم کے پلانٹ سے آ رہی تھیں اور اس پلانٹ کا نام ہے پیپر ملبری ٹری. یہ پیپر ملبری ٹری جو ہیں یہ 1960 میں لگائے گئے تھے. یہ ان پہاڑوں میں انڈیجنس نہیں ہے, مگر ان کے نتیجے میں پورا اسلام آباد آلموسٹ ایک جکڑ میں آ گیا پولن الرجیز. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک آرڈر ایشو کیا 2023 میں کہ یہ تمام درخت جو ہیں ان کو کاٹ دیا جائے. تو پھر ایک اپلیکیشن سپریم کورٹ میں چلی گئی. تو 2025 میں دوبارہ پچھلے سال یعنی سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ والے درخت جن کی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں جا رہی ہیں صرف متاثر نہیں ہو رہی, بالخصوص ان بزرگ لوگوں کی جن کو COPD ہے یا کرونک ایستھما ہے, تو فوری طور پہ ایک پلان بنایا جائے اور ان کو ریموو کر دیا جائے. پھر اس کے بعد پھر یہی معاملہ جو ہے وہ ہیلتھ منسٹری کے پاس لے جایا گیا. تو ہیلتھ منسٹری نے باقاعدہ اس کو کنفرم کیا اور ایک گو ہیڈ دیا کہ جو سپریم لیکن مصدق صاحب آپ کا یہ کہنا ہے کہ غیر مقامی درختوں کی کٹائی کی گئی ہے, آئندہ شجرکاری میں کتنے مقامی درخت لگانے کا ہدف, اس کا کوئی تعین کیا گیا ہے آپ کی جانب سے؟ ہر درخت جو کاٹا جا رہا ہے اس کے بدلے میں 3 درخت لگائے جا رہے ہیں. تو کل ملا کے کوئی 28-29 ہزار درخت جو ہیں غالباً کاٹے گئے ہیں. مجھے ایگزیکٹ نمبر یاد نہیں, میں بریفنگ کی کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ
ریکلیکٹ کر کے بتا رہا ہوں، مگر اس کا مطلب یہ ہے کہ 1 لاکھ سے زیادہ درخت لگائے جا رہے ہیں۔ 2 دفعہ کرٹیسزم سنا تھا کہ یہاں پہ کچھ پام ٹری قسم کے درخت لگائے جا رہے ہیں، مگر آج یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہم نے بھی کہہ دی ہے، اور ہماری تو ہمیشہ سے اسٹریٹجی، ہمارا جو گرین پلان ہے اس میں کوئی نان انڈیجنس درخت جو ہے وہ کریپنگ نہیں کر سکتا۔ ہمارا یہ رول ہے کہ ہماری جتنا بھی گرین ریولوشن آ رہا ہے یا ہماری پلانٹیشن ہو رہی ہے وہ انڈیجنس ٹریز کی ہوگی، اور وہ انڈیجنس درخت جن سے ہمارے طوطے واپس آئیں گے، جگنو واپس آئیں گے، بلبل واپس آئے گی، یعنی وہ تمام پرندے جو انڈیجنس ہیں، جو ایک خاص قسم کے درخت پہ بیٹھتے ہیں اور دوسری قسم کے درخت پہ نہیں بیٹھتے، وہ ایسے درخت جو یہاں پہ کئی 100 سال سے ہیں اور جن کے ذریعے کمیونٹیز متاثر نہیں ہوتی، ان کی صحت متاثر نہیں ہوتی، صرف وہی درخت لگائے جا رہے ہیں۔ اور جہاں پہ ابھی کٹائی ہوئی ہے، یہ ابھی یعنی ختم ہوئی ہے کٹائی جس کا ذکر زبان زد عام ہے، وہاں پہ اس اسپرنگ سیزن کے اندر ہر ایک درخت کے لیے 3 یا اس سے زیادہ درخت ٹھیک ہے۔ مصدق ملک صاحب، آپ فرما رہے ہیں کہ مقامی درخت اسلام آباد میں لگائے جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ، مصدق ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم سے تفصیلاً گفتگو کر رہے تھے۔ درخت کا ایک اور معاملہ ہے اور وہ ہے لاہور میں۔ لاہور ہائی کورٹ کا کینال روڈ سے درختوں کی کٹائی پر اظہار برہمی، ریمارکس دیے کہ درخت کاٹنے میں پی ایچ اے کا جو بھی افسر ملوث ہوا وہ گرفتار ہوگا۔ عدالت نے پی ایچ اے کو پارکوں میں ریسٹورنٹس کے بجائے لائبریریاں بنانے کی تجویز بھی دے دی ہے۔ ارشد علی کی رپورٹ دیکھیے۔ میں نہر کنارے درختوں کی کٹائی پر ہائی کورٹ کا اظہار برہمی، پیر کو پی ایچ اے سے رپورٹ طلب کر لی۔ اسموک کیس کی سماعت کے دوران وکیل اظہر صدیق نے بتایا کینال روڈ سے درختوں کی کٹائی کی گئی۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ کئی بار درختوں کی کٹائی سے روکنے کا حکم دیا، اس معاملے کی تحقیقات کرائی جائیں۔ درختوں کی کٹائی پر ایس ایچ او کو بلا کر پرچہ درج کرواؤں گا۔ عدالت نے ریمارکس دیے، متعدد بار کہا کہ پارکس کو ریسٹورنٹس کے لیے استعمال نہ کریں، لائبریریز بنائی جائیں، پی ایچ اے پارکس کے حوالے سے پالیسی بنائے۔ قرار دیا کہ ناصر باغ میں پارکنگ پلازا بنانے کا معاملہ عدالت کی نگرانی میں مکمل ہوگا۔ عدالت نے ڈی جی ماحولیات کے اقدامات کی تعریف کی اور کہا صنعتی یونٹس کی فزیکل انسپیکشن ضروری ہونی چاہیے۔ کیمرہ مین آصف شکیل کے ساتھ ارشد علی، سما، لاہور۔ اور ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت اقتصادی اصلاحات پر اجلاس ہوا ہے۔ معاشی اور ترقیاتی پالیسی سازی میں پلاننگ کمیشن کے اقدامات کا جائزہ لیا گیا ہے، تو اہم اجلاس ہوا ہے اسلام آباد میں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت یہ اقتصادی اصلاحات پر اجلاس ہوا ہے۔ معاشی اور ترقیاتی پالیسی سازی میں پلاننگ کمیشن کے اقدامات کا اس اجلاس میں جائزہ لیا گیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں، اسلام آباد سے سما کے نمائندہ خصوصی سمیرہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سمیرہ، بڑا اہم اجلاس ہے، کن نکات پر اس میں گفتگو ہوئی؟ اجلاس میں کن امور پر غور کیا گیا ہے؟ جی بالکل، نائب وزیر اعظم نے اس بات پر زور دیا کہ پلاننگ کمیشن کو با اختیار بنا کر اسے اس قابل بنایا جائے کہ وہ اسٹریٹجک پالیسی ترجیحات وضع کرے اور عوامی سرمایہ کاری کی مؤثر نگرانی انجام دے سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ پلاننگ کمیشن کو وزیر اعظم کی براہ راست سربراہی میں اعلیٰ ادارے کے طور پر کام کرنا چاہیے، جس میں ایک پالیسی اور پلاننگ ونگ اور ایک الگ ڈیولپمنٹ ونگ شامل ہو۔ انہوں نے زور دیا کہ تمام اہم اقتصادی فیصلوں کو قومی اقتصادی حکمت عملی سے ہم آہنگ ہونا چاہیے اور مؤثر احتساب، کارکردگی اور حکومتی ہم آہنگی کے لیے واضح KPIs مقرر کرنا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا سمیرہ خان۔ اسلام آباد سے لیے چلتے ہیں آپ کو کراچی، جہاں ڈاکو بے لگام ہیں۔ کورنگی کے علاقے البدر سوسائٹی میں ڈکیتی مزاحمت پر 25 برس کا نوجوان شعیب جان سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے۔ مقتول کا تعلق خانپور سے تھا، تدفین آبائی علاقے میں کی جائے گی۔ قاضی حسن کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی کے شہری ڈاکوؤں کے نشانے پر ایک اور نوجوان جمع پونجی بچانے کی کوشش میں جان گنوا بیٹھا۔ کورنگی کی البدر سوسائٹی کے قریب 25 سال کا شعیب دکان پر موجود تھا کہ ڈاکوؤں نے لوٹ مار کی۔ ملزمان فرار ہوتے وقت دکان سے کچھ فاصلے پر گڑھے میں گر گئے۔ شعیب ملزمان کی جانب دوڑا تو ڈاکوؤں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ گھر سے میرے سامنے اس نے پیسے اٹھائے تھے، 2.5 سے 3 لاکھ روپے بینک پہ اس نے جمع کروانے تھے، تو دکان پہ آیا تھا تھوڑا سا صاف کرنے، تو صاف کر کے بس وہ نکل گیا تھا جتنی دیر میں یہ واردات ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق مقتول شعیب کی گھر کے ساتھ ہی دکان تھی۔ صبح اس نے 8:30 پونے 9 بجے دکان کھولی ہے۔ دکان کھولتے ہی 2 ڈکیت آئے ہیں جو دکان میں کیش تھا وہ لوٹ کے وہاں سے فرار ہوئے ہیں۔ آگے یہ سیوریج کا کام کی وجہ سے، پانی کی لائن کی وجہ سے یہ کھڈا تھا، اس میں وہ بائک سے دونوں بندے گر گئے۔ وہ گرے تو وہ لڑکا اکیلا آیا بھاگتے ہوئے، انہوں نے اس کو پکڑا ہے شعیب نے۔ جب پکڑا ہے دونوں آپس میں گتھم گتھا ہو گئے تو انہوں نے پہلا فائر ہوائی کیا ہے، دوسرا فائر جو کیا ہے وہ گولی شعیب کو لگی ہے۔
मकतूल के ताल्लुक खानपुर से था। तदफीन आबाई इलाके में की जाएगी, जबकि पुलिस ने शवाहिद इकट्ठे करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर खुर्शीद आलम के साथ काजी हसन, समा, कराची। और कराची के ही इलाके नॉर्थ नाज़िमाबाद में घर में फायरिंग से खातून कत्ल हो गई है। पुलिस के मुताबिक फायरिंग मकतूला के शौहर ने की है। नवीद कमाल समा के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। नवीद, क्या पता चल पाया है, पुलिस क्या बताती है, क्या घरेलू नाचाकी की बुनियाद पर यह वाक़या पेश आया? शादमान टाउन में जहां खातून को कत्ल किया गया है, पुलिस का ये कहना है कि कत्ल करने वाला खातून का शौहर है। ये खातून जिनका नाम नाजिया है, इनकी दूसरी शादी थी, घरेलू थी, और ये जो है घर से कहीं जा रही थी। इसी दौरान जो है मुलजिम जो पुलिस इंस्पेक्टर बताया जाता है और उसका जो नाम है वो तबस्सुम मालूम हुआ है और सदर CIA सेंटर में जो है तैनात है। पुलिस के मुताबिक उसने आकर फायरिंग की। 2 गोलियां जो है खातून के सीने पे लगी, जिससे ये जाँ बाक हो गई। उसने जो है इनकी बेटी पर भी हमला किया, लेकिन बेटी जान बचाकर जो है घर के अंदर दाखिल हो गई थी, वो महफूज रही। और पुलिस का ये कहना है कि मुलजिम जो तबस्सुम है वो फ़रार हो गया है और उसकी गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। अभी कानूनी कार्रवाई की जा रही है, जिसके बाद जो है वाक़े का मुकदमा दर्ज किया जाएगा। जी आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कराची बाग़े जिना में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त सिक्योरिटी क्लियरेंस से मशरूत कर दी गई है। PTI ने जलसे के लिए 25 लाख रुपए फीस भी जमा करा दी है। मज़ार क़ायद इंतज़ामिया का कहना है कि जलसे की बाज़ाब्ता इजाज़त के लिए ज़िला इंतज़ामिया का इजाज़तनामा दरकार है। इसी पर बात करते हैं, सीनियर रिपोर्टर मोनिस अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। मोनिस साहब, PTI ने फ़ीस भी जमा करा दी है, लेकिन मज़ार क़ायद इंतज़ामिया का ये कहना है कि मशरूत इजाज़त इनको दी जाएगी। तो क्या चल रहा है कराची में जलसे को लेकर? फवाद, देखिए ये अजीब सूरत हाल पैदा हो गई है। इसकी बुनियादी वजह ये है कि PTI की जानिब से ये कहा जा रहा है और इन्होंने अब स्लिप भी शो किया मीडिया को कि इन्होंने वाउचर जो है फीस के वो जमा करा दिए 20 लाख रुपए और इसके अलावा सिक्योरिटी डिपॉजिट 5 लाख रुपए। लेकिन अब मज़ार क़ायद की इंतजामिया ये कहती है कि जब तक जिले इंतजामिया की जानिब से नहीं मिलेगी क्लियरेंस, हमें NOC नहीं मिलेगी, जब तक हम इजाजत नहीं दे सकते। उन्होंने रख लिए उनके वाउचर, लेकिन वो कह रहे हैं जब तक आप जिले इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी क्लियरेंस हमें फराहम नहीं करते, उसके बाद हम ये तमाम जो सिक्योरिटी क्लियरेंस है फिर मजीद विभाग से भी मंजूर कराएंगे। अब तक ये मामला बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आप हमें आगाह कर रहे थे मोनिस अहमद और हमें बता रहे थे कि कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होना है, लेकिन अभी तक मज़ार क़ायद इंतज़ामिया का यह कहना है कि ज़िलाई इंतज़ामिया की इजाज़त इस सिलसिले में दरकार होगी। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कराची पहुंच गए हैं। एयरपोर्ट पर सिंध के वज़ीर सईद गनी ने उनका इस्तकबाल किया और सिंधी टोपी और अजरक का तोहफा भी दिया। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर मीना आफरीदी, तर्जुमान KP हुकूमत शफी जान, PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा, शौकत बसरा भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हमरा कराची पहुंचे हैं। कराची एयरपोर्ट पर कारकुनान की बड़ी तादाद ने फूल निछावर करके खुशामदीद कहा। सिंध हुकूमत की जानिब से सईद गनी ने मेहमान का इस्तकबाल किया।